تو میرے دوستو ہمیں اللہ نے اس مقصد کے لیے پیدا کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں, کریں گے یا نہیں کریں گے؟ ٹھیک, نماز میں سستی نہ کیا کریں, نماز میں غفلت نہ کیا کریں. نماز بڑی عبادت ہے, ساری عبادات کی سردار عبادت نماز ہے, کلمے کے بعد نماز ہے. دیکھیں روزے میں رعایت ہے یا نہیں ہے, مسافر ہے نہ رکھے بعد میں رکھ لے اجازت ہے, بیمار ہے نہیں رکھ سکتا مجبور ہے, ڈاکٹر نے کہا نہ رکھو, کسی اور مسکین کو رکھوا لے روزہ, اس کا روزہ اس سے کیا, اس کا بھی ہو جائے گا, صرف کھانا کھلا دے پیسے دے دے اس کا روزہ ہو جائے گا, کفارہ ہے. زکات تو ہے ہی امیر پہ, غریب پہ تو زکات ہی نہیں ہے. حج بھی امیر پہ ہے, غریب پہ ہے نہیں. بچی تو صرف آپ کا اور میرے پاس صرف نماز ہے جو کسی کو معاف نہیں ہے, نہ امیر کو نہ غریب کو نہ عربی کو نہ نجمی کو نہ پیر کو نہ فقیر کو.